بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، جو شخص ہر وقت بوضو رہے گا اس پر جادو ٹونے کا اثر نہیں ہوتا۔ اگر آپ کے چہرے پر نشان ہوں تو لیموں کو چھلکوں کو مسل کر چہرے پر لگا دو تو نشان ختم ہو جائیں گے۔ کچے پھل اور کچی روٹی کھا لینے سے ذہن کمزور ہوتا ہے۔ اگر گردوں کی پتھری سے جان چھڑانی ہے تو روزانہ کیلے کا رس پیا کرو۔ نہانے کے بعد سبز چائے پینے سے بدن کی کمزوری دور ہوتی ہے۔ جن کو بھوک نہ لگتی ہو وہ نہار منہ کیلا کھانا شروع کر دے، بھوک لگنا شروع ہو جائے گی۔ پانی میں تھوڑی سی ہلدی ملا کر پینے سے پیٹ کی صفائی ہو جاتی ہے۔ نہار منہ 2 گلاس پانی پینے سے انسان کا دماغ تیزی سے کام کرتا ہے۔ اگر آپ کے بال گر رہے ہوں تو زیتون کا تیل سر پر لگانا شروع کر دیں، بال گرنا ختم ہو جائیں گے۔ سرسوں کے تیل میں نیم کے پتے جلا کر دانتوں پر لگاؤ، دانت کا درد فوراً ٹھیک ہو جائے گا۔ نہار منہ ہوا میں لمبی لمبی سانسیں لینے سے دل کی بیماریاں کم ہوتی ہیں۔ گنے کی گنڈیریاں چوس لیا کرو، اس سے رکا ہوا پیشاب کھل کر آتا ہے۔ نہار منہ شہد کا 1 چمچ کھا لینے سے عمر میں اضافہ ہوتا ہے اور جسم کو طاقت ملتی ہے۔ کھانا کھانے کے بعد تھوڑی سی اجوائن کھانے سے موٹاپا ختم ہوتا ہے۔ جب آپ مسکراتے ہیں آپ کے بدن میں توانائی کئی گنا بڑھتی ہے۔ اگر آپ پیدل چلنے سے پہلے 1 انجیر کا دانہ کھا لیں، آپ کے گھٹنوں میں بہت طاقت پیدا ہو جائے گی۔ گائے کا گوشت زیادہ استعمال کرنے سے دل کے وال بند ہو جاتے ہیں۔ گرم دودھ میں زعفران ملا کر پینے سے سینے کی بلغم دور ہو جاتی ہے۔ دانتوں کا کام آنتوں سے مت لو، یعنی کھانا کھاتے وقت ہر نوالے کو کم سے کم 33 بار ضرور چباؤ۔ جس کو خشک کھانسی ہو رات کو سوتے وقت گرم دودھ میں 1 چمچ دیسی گھی ڈال کر پی لو، خشک کھانسی ختم ہو جائے گی۔ انڈا کھا لینے سے جسم کی کمزوری دور ہوتی ہے۔ ہاف بوائل انڈے کی زردی جسم میں خون پیدا کرتی ہے۔ بیٹھ کر پانی پینے سے دل کے وال کبھی بند نہیں ہوتے اور گھٹنے ہمیشہ توانا رہتے ہیں۔ 7 عدد کشمش لیں اور سورۃ فاتحہ 7 بار ہر کشمش کے دانے پر پڑھ کر 40 روز تک یہ عمل کر کر کھا لیں، انشاءاللہ حافظہ تیز ہوگا۔ میٹھی چیزیں صحت کے لیے کسی زہر سے کم نہیں۔ پیشاب کو زیادہ دیر تک روک رکھنے سے گردوں کی بیماری جنم لیتی ہے۔ بڑھاپے کو روکنا ہے تو انجیر کا استعمال ضرور کریں۔ ناریل کا خالص تیل چہرے پر مل لینے سے چہرے کے دانے ختم ہوتے ہیں۔ کھڑے ہو کر یا لیٹ کر پانی پینے والا بندہ بہت جلد کمزوری کا شکار ہو جاتا ہے۔ جامن کی لکڑی لے کر اس کو گھر میں جلا کر دھونی دیں تو کیڑے مکوڑے گھر سے بھاگ جائیں گے۔ پیٹ میں درد ہو تو الٹا لیٹنے سے کچھ دیر کے لیے آرام آتا ہے۔ ہمیشہ نیم گرم پانی پیا کریں۔ ٹھنڈا پانی پینے سے چہرے پر جھریاں آتی ہیں، معدہ خراب ہوتا ہے۔ کانوں کے اندر خارش کا ہونا یادداشت کمزور کی علامت ہے۔ جو لوگ اپنے چہرے کو ہمیشہ تر و تازہ رکھنا چاہتے ہیں وہ ہلدی کا استعمال کریں۔ کھیرے کا رس پتھری نکالنے میں مدد کرتا ہے۔ کریلے کے رس میں چینی ملا کر پینے سے خونی بواسیر میں فائدہ ہوتا ہے۔ ہری مرچ کی چٹنی روزانہ استعمال کرنے سے چہرے کی چھائیاں دور ہوتی ہیں۔ کھانے کے بعد تقریباً 15 منٹ پیدل چلنے سے شوگر متوازن رہتی ہے۔
ہلدی، ملٹھی، سونف تینوں 2-2 گرام پانی 1 کپ لے کر ابال کر چھان لیں اور شہد سے میٹھا کر کے دن میں 3 بار استعمال کریں۔ سردی، نزلہ زکام، کھانسی اور سانس کی تنگی کے لیے بہترین قہوہ ہے۔ کیلا خشک کھانسی، گلے میں خراش اور زبان پر چھالوں کے لیے بہت مفید ہے۔ جمائی روکنے سے دماغ کمزور ہوتا ہے۔ دودھ میں شہد مکس کر کے پینے سے چہرے پر رونق آتی ہے اور چہرہ خوبصورت اور جوان رہتا ہے۔ کنگھی کرنے سے دماغ فریش رہتا ہے، پریشانی دور ہوتی ہے اور بلغم ختم ہوتی ہے۔ ناظرین، پیشاب کی جلن کے لیے روزانہ 1 چمچ سفید زیرہ ٹھنڈے پانی کے ہمراہ استعمال کریں، انشاءاللہ جلد افاقہ ہوگا۔ ناریل کے تیل میں لیموں کا رس شامل کر کے ہونٹوں پر لگانے سے ہونٹ گلابی ہوتے ہیں۔ لہسن چبانے سے خون کی کمی دور ہوتی ہے۔ مثانے کی کمزوری ہو جائے تو پانی کا استعمال زیادہ کریں۔ گندم کی روٹی کھاؤ، آپ کا معدہ ٹھیک رہے گا۔ انڈے کا پانی ضائع مت کریں بلکہ اس سے چہرے کو دھوئیں، چہرے کی جھریاں غائب ہو جائیں گی۔ اگر پیشاب قطرہ قطرہ کر کر آنے لگے تو روزانہ 1 پاؤ انگور کھا لیا کرو۔ کھانے میں روزانہ کالی مرچ کا استعمال کرنے سے پیٹ میں گیس نہیں بنتی۔ روزانہ ورزش کرنا فالج کے خطرے کو کم کرتا ہے۔ شوگر کے مریض لہسن ضرور استعمال کریں، یہ بدن میں انسولین کی مقدار کو توازن رکھتا ہے اور شوگر کو کنٹرول کرتا ہے۔ کمر کا درد ہو تو سونف کے چند دانے دودھ میں ابال کر پی لیں، ساری زندگی کمر کا درد نہیں ہوگا۔ خواتین کے اندر کمزوری اور خون کی کمی ہو جائے تو کھجوروں کا استعمال زیادہ کریں۔ اگر مچھروں سے تنگ آ گئے ہیں تو ادرک کے رس کا سپرے گھر میں کرو۔ ہمیشہ بھوک رکھ کر کھانا کھانے سے زندگی بھر کبھی شوگر کا مسئلہ نہیں ہوتا۔ گرم کھانا کھانے سے ہمیشہ پرہیز کیا کرو۔ رات کے وقت چاول بہت کم کھایا کریں، اس سے موٹاپے کی بیماری ہوتی ہے اور انسان جلدی بوڑھا ہو جاتا ہے۔ جن لوگوں کو زیادہ بخار رہتا ہو وہ چنے کی دال کا استعمال زیادہ کیا کریں۔ اگر مثانے کی کمزوری ہو جائے تو پانی کا استعمال زیادہ کریں، یہ مثانے کی کمزوری کو ختم کر دیتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ جزاک اللہ۔